अस्सलाम वालेकुम जी। पुलिस के तमाम तर दावों के बावजूद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मुजाहिरीन जूक दर जूक जो थे वो जब सुबह उठे, पुलिस ने इब्तदाई तौर पे कुछ मज़ाहमत की। आज़ादी चौक से उठने वाला ये तूफ़ान जो था, ये जल्द ही उस पुलिस पर इसने काबू पा लिया और पुलिस अपनी जगहों से पसपा हो गई। और ये जब हम ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं, ये काला शाह काकू क्रॉस कर चुके हैं, पैदल हैं। अभी इन्हें कुछ दिन लग सकते हैं, क्योंकि जितना बड़ा जमे गफ़ीर है, इतने बड़े जमे गफ़ीर को किसी किस्म की बसों में, ट्रकों में, ट्रॉलियों में, रेडियों पे बंद नहीं किया जा सकता। पैदल हैं लोग, जूक दर जूक एक जज्बे के तहत वो जा रहे हैं। अगरचे उस जज्बे से तो किसी को इख्तलाफ नहीं है और ना ही हो सकता है किसी भी मुसलमान को, लब्बैक या रसूल अल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन इस जज्बे का पिछली दफ़ा और उससे पिछली दफ़ा जो नतीजा निकला था, उस नतीजे से और सियासी नतीजे से इख्तलाफ करने वालों की पाकिस्तान में बहरहाल एक बहुत बड़ी अक्सरियत मौजूद है। और वो जो है वो इस धरने को भी अपने माजी के धरनों की रवायात का अक्स समझते हैं और उस समझते हैं कि उसी तरह का नतीजा होगा। अब तक की जो इतलात हैं उनके मुताबिक 4 लोग जो हैं वो लब्बैक या रसूलल्लाह के शहीद हो चुके हैं। पुलिस की कैजुअलिटीज़ में इजाफा नहीं हुआ, और जबकि पुलिस की जो जाँ बहक होने वाले अफराद हैं उनकी तादाद, शहीद होने वाले 2 अहलकारों की तादाद 2 ही है। अनऑफिशियली जो है वो क्लेम किया जा रहा है, मुख्तलिफ रिपोर्टर्स को फ़ोन करके बताया जा रहा है कि 20 से ज़्यादा अफराद जो हैं वो TLP के जो हैं वो इस दुनिया से चले गए हैं। लेकिन जब उन्हें कहा जाता है कि उनकी कोई तस्वीर वगैरह दें तो वो ज़ख्मियों की तस्वीर भिजवा देते हैं, जिन्होंने अपने, किसी ने सर पे हाथ रख के लेटा हुआ है, सारे डेड बॉडी ऐसे तो नहीं ना पड़ी होती, ठीक है। कोई करा रहा है, कोई हिल रहा है, तो इसका मतलब है वो लोग ज़ख्मी हैं। अपने पिछले व्लॉग के अंदर हमने आपसे अर्ज़ किया था कि ये वो लोग हैं कि जो हैं वो खालिस्तन अल्लाह की रज़ा के लिए और इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए निकले हैं। और कम अज़ कम ये इनकी ज़ात की हद तक ये बड़े मुखलिस हैं, और इन्हें इस बात का कत्तन कोई नहीं है कि कोई इनकी जान भी ले ले। ताहम इनके बाहर निकलने की सूरत के अंदर और उसका जो पॉलिटिकल बेनिफिट है वो किसी को मिले, किसी को नौकरी में तोसी मिल जाए, किसी का तबादला रुक जाए, ये एक अलग बात है। इन लोगों के खलूस के ऊपर कोई शक नहीं है, ना किसी को होना चाहिए। शायद अगर हम देखें तो हुकूमत ये चाहती भी थी, इसलिए मामलात को ख़राब किया गया। अगर वरना चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से पंजाब हुकूमत ये रिक्वेस्ट कर सकती थी कि आप जो हैं वो इनको वो बेंच तश्कील दें जो साद रिजवी साहब की जो नज़रबंदी है और गैर कानूनी नज़रबंदी है, इस वक्त लम्हा मौजूद में कानून की निगाह में वो गैर कानूनी नज़रबंदी है, उसको जो है वो ख़त्म करने का आपको अगर रिव्यू बोर्ड जो है, नज़रसानी बोर्ड का फ़ैसला कबूल नहीं है तो आप बाकायदा अदालत में चले जाइए उसके खिलाफ अपील में। लेकिन हुकूमत ने भी ना ऐसी गुजारिश की, ना चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ने इसको समझा। और सरकारी दादोशुमार के मुताबिक इस वक्त तक 4 मुजाहिरीन और 2 पुलिस वाले शहीद हो चुके हैं। हम तो दोनों को शहीद कहेंगे भाई, आपको अच्छा लगे या बुरा लगे, वो भी पाकिस्तानी हैं, वो भी मुसलमान हैं, और उनके भी इश्क़ मुस्तफ़ा के ऊपर कोई शक नहीं है। कल जब पुलिस के दस्ते जो हैं वो CCPO लाहौर की सरबराही में मुजाहिरीन को रोकने के लिए आ रहे थे तो वो भी लब्बैक के ही नारे लगा रहे थे, गुलामी रसूल में मौत ही कबूल है। तो हम तो दोनों साइडों को ही दुरुस्त मानेंगे भाई। तो ये जो है सिलसिला, अब जब मैं ये व्लॉग कर रहा हूँ काला शाह काकू क्रॉस हो चुका है। काला शाह काकू के बाद जो अहम पॉइंट आना है वो मुरीद के है, और आपको पता होना चाहिए कि मुरीद के जो है वहाँ पे नारोवाल से भी सड़कें, काला खताई, नारोवाल, नारंग वगैरह जो है उधर से सड़क आके मिल, काला खताई रोड तो खैर पहले ही मिल जाती है, उधर से आके नारंग से और नारोवाल से और शकरगढ़ से
جو لوگ ہوں گے، جو پارٹیسپینٹ ہوں گے وہ اس میں شامل ہوئے ہوں گے، اور ادھر سے شیخو پورہ کی ٹریفک نے بھی وہیں پہ آ کے ملنا تھا، کیونکہ شدرے تک کا جو روٹ تھا شیخو پورہ کا وہ تو بلاک تھا، اور یوں جو درمیان میں سے ایک لنک روڈ نکلتی ہے اس روڈ کے ذریعے یہاں پہ آ کے پارٹیسپینٹ ملیں گے۔ اور جمع غفیر اتنا بڑا ہو گیا ہے، جو ہماری آخری وہاں پہ جو رپورٹرز ساتھ ساتھ چل رہے تھے ان کے ساتھ جو بات ہو رہی تھی، انہوں نے ویڈیوز بھی بھجوائی ہیں، وہ جمع غفیر اتنا بڑا ہو گیا ہے کہ اب شاید کسی فورس کے لیے روکنا اسے ممکن نہ ہو۔ اب یہاں سے ہم کچھ سملیرٹیز تلاش کرتے ہیں۔ یہ ٹی ایل پی والے پہلے بھی جب چلا کرتے ہیں، اور اگر جب چلے تھے اور اس طرح کا ایک دھرنا لے کے عمران خان صاحب چلے تھے، تو اس وقت رینجرز طلب کی گئی تھی، جو کہ سول اتھارٹی کی یعنی کہ پولیس کی سپورٹ میں آئی تھی۔ انہوں نے یہ کہہ کر گولی چلانے سے مظاہرین کے اوپر انکار کر دیا تھا۔ پرائم منسٹر ہاؤس کے اوپر متعین جو رینجرز اہلکار تھے، انہوں نے مظاہرین کو روکنے یا ان کی کسی قسم کی مزاحمت کرنے سے یہ انکار کر دیا تھا، یہ کہہ کے کہ ہم صرف تنصیبات کے تحفظ کے لیے آئے ہیں، تنصیبات، افراد کا تحفظ ہماری ذمہ داری نہیں ہے، افراد نو پھاڑ کے کٹو ساڈا ان نال کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اور پھر یہ بات جو ہے وہاں پہ اس وقت کوئی اعلیٰ افسر تھے، میرے خیال کو بریگیڈیئر لیول کے آدمی تھے، انہوں نے جا کے عمران خان صاحب کے دھرنے کو، وہ جو حملہ ہوا تھا سول سیکریٹریٹ پہ، وہ کرین لے کے گئے تھے جس میں عمران خان صاحب، تو اگر آپ کو یاد ہو تو انہوں نے جا کے ان سے باقاعدہ خطاب بھی کیا تھا اور کہا تھا کہ ہمارا آپ کا کوئی نہیں ہے، ہم صرف تنصیبات کی حفاظت کے لیے، تنصیبات کی طرف آپ نہ آئیے۔ تو پھر عمران خان اور ان کے لوگ جو تھے وہ سدھائے ہوئے جانوروں کی طرح وہاں پہ بیٹھے رہے، 126 دن ڈانس کرتے رہے، لیکن ان کی طرف نہیں گئے۔ تو اس وقت بھی لمحہ موجود میں بھی جب یہ بات کر رہے ہیں، جب رینجرز نکلے ہیں، جب مظاہرین نکلے ہیں لاہور سے، تو رینجرز بڑے آرام سے سائیڈ پہ ہو گئے، اور کبھی پنجاب کا بجٹ کھول کے دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے کہ ان رینجرز کو صرف سائیڈ پہ ہونے کی پنجاب حکومت جو ہے وہ سال کے کتنے 20 ارب روپے ادا کرتی ہے، یہ جو سائیڈ پہ ہو جاتے ہیں کہ جی ہم تو صرف تنصیبات کی حفاظت کے لیے آئے ہیں۔ تو یہ تنصیبات کی حفاظت کے لیے آئے ہیں، تو وہ رینجر سائیڈ پہ ہو گئے، اور یہ ایک سملیرٹی پہلی ہم نے تلاش کی۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے وہ پولیس کا آئی جی جو کل تک بڑکیں لگا رہا تھا کہ ہم انہیں کسی صورت میں بھی شہر سے نہیں نکلنے دیں گے، وہ موصوف جو ہیں وہ بھیگی بلی بنے بیٹھے ہیں، اور اس وقت وہ کسی کا موبائل فون نہیں لے رہے کہ بھائی جان یہ کیا ہوئی آپ کے ساتھ، اور آپ کو کہاں کا حکم آیا، اور کس نے آپ کو جھاڑ پلائی کہ آپ نے ان کو کس طرح روکا ہوا ہے، اور پھر کس طرح آپ الٹے پاؤں بھاگے ان کی طرف جنہوں نے حکم دیا تھا، اور ان لوگوں نے بھی آپ کے رابطے میں آنے سے انکار کر دیا۔ اس طرح کی کچھ سٹوریاں گھوم رہی ہیں، میں اس لیے کسی کا نام نہیں لے رہا، لیکن بھائی جان اس لیے آپ کو رابطے میں آگے بتانا چاہیے کہ آخر میں جب آپ نے انہیں سکسیسفلی کنٹین کر لیا تھا اور انہیں قیام کرنا پڑ گیا تھا آزادی چوک کے پاس، تو پھر ایک دم صبح کیا ہوا، کہاں سے کیا ہدایات آئیں آپ کے پاس کہ ایک دم آپ نے فورس کو پیچھے ہٹانے کا فیصلہ کیا؟ جو بھی جواز آپ کے پاس ہوگا وہ یقیناً بڑا سالڈ ہوگا۔ اب یہ اتنا بڑا موب بن گیا ہے کہ اب اسلام آباد فیض آباد چوک سے پہلے، راول پنڈی تو ہم نہیں نہ کہہ سکتے، گستاخی ہونے کا خدشہ ہوتا ہے، تو اسلام آباد فیض آباد چوک سے پہلے یہ موب نہیں رکنے کا، جتنے ان کے پاس انتظامات ہیں اور جس طرح کی فیسیلیٹیشن شروع ہو گئی ہے، سہولت کاری شروع ہو گئی ہے، یہ دیر بھی زیادہ لے گا، کیونکہ وہاں پہ جہاں پہ ان کا اس دھرنے کا پریشر درکار ہے یا کروایا جانا بہت ضروری ہے، اس دھرنے کا جو ہے وہاں پہ اسے پرلونگ کیا جانا بھی ضروری ہے۔ تو اچھا ہے راستے میں چلتے چلتے یہ مظاہرین جو ہیں 1-2 دن اور لے جائیں، اس کے بعد وہاں پہ جا کے 1-2 دن قیام کریں، اور جو ہے اس طرح ایک لمبا ٹائم دے، اور جو ہم امریکیوں کے ساتھ سودے بازی کر رہے ہیں کہ کتنے بلین ڈالر آپ دیں گے کہ ہم اپنے لوگوں کو مارنے کا، گولیاں مارنے کا، جی ایف تھنڈر ان کے گھروں میں اڑانے کا آپ ہمیں کیا دیں گے، اور وہ سودے بازی جو ہو رہی ہے اس کی طرف نظر نہ پڑے۔ سمجھتے تسی گئے ہی ہوگے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔